سر وہ پوچھتے ہیں کہ مرد کے لیے انگوٹھی کی حدود و قیود کیا ہیں، مطلب کتنی مقدار میں وہ چاندی، سونا یا کوئی اور دھات استعمال کر سکتا ہے انگوٹھی کے طور پر؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم، مرد کے لیے چاندی کی انگوٹھی کے علاوہ باقی کسی بھی دھات کی بنی ہوئی انگوٹھی ہو، چاہے وہ سونے کی ہو یا لوہے کی ہو، یہ پہننا جائز نہیں ہے۔ حضرت علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن التختم بالذهب، جی، کہ اللہ کے رسول نے سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا۔ اسی طریقے سے ابو داؤد کی روایت ہے کہ ایک شخص اللہ کے رسول کی خدمت میں آیا اور اس نے لوہے کی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی، تو آپ نے اس کو لے کر پھینک دیا۔ تو اس شخص نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، میں من ای شئین اتخذہ، میں کس چیز سے انگوٹھی بنا لوں؟ تو آپ نے فرمایا اتخذہ من ورق، کہ آپ چاندی سے بنا لو، لیکن اس بات کا خیال رکھنا ولا تزدہ علی مثقال، کہ ایک مثقال سے زیادہ نہ ہو۔ اب ایک مثقال اس کا موجودہ وزن کیا ہے، تو اس میں فقہا کا کچھ اختلاف پایا جاتا ہے، لیکن راج قول کے مطابق حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے جواہر الفقہ کے اندر اس بات کو مینشن فرمایا کہ جو جمہور کی رائے ہے وہ ایک 4.5 ماشے کے برابر بنتا ہے۔ تو اس لیے اگر چاندی کی انگوٹھی پہنی جائے تو اس میں 4.5 ماشے تک اگر چاندی استعمال کی جائے تو اس کی گنجائش ہے، البتہ اس سے زیادہ اس میں چاندی نہ ہو۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ۔